یوم عاشور پر صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی امام بارگاہ ماڈل ٹاؤن میں آمد، عاشورا کے جلوس اور مجلس کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر ماڈل ٹاؤن نے صوبائی وزیر کو سیکیورٹی اور دیگر انتظامات پر بریفنگ دی۔ صوبائی وزیر صحت نے ماتمی جلوسوں اور مجالس کے لیے ہر ممکن سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت کی۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے امام بارگاہ کی انتظامیہ سے بھی بات چیت کی اور کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر تمام وزراء یوم عاشور پر فیلڈ میں ہیں۔ صوبائی وزیر ڈاکٹر یاسمین راشد کا کہنا تھا کہ قومی یکجہتی اور مذہبی ہم آہنگی مثالی امن و امان کی ضمانت ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ بلال چودھری، لاہور نیوز۔